بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. اللہ پاک نے جس کو قرآن کا دل بنا کر نازل کیا ہے وہ سورہ یاسین ہے. یاسین کا ترجمہ مفسر شہیر ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ علیہ نے یوں فرمایا، اے سید عرب و عجم، گویا کل کائنات کے سردار ذات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ آقا کریم کا ایک صفاتی نام بھی ہے. جس شخص کو کوئی بھی ایسی خواہش، مراد، آرزو ہو جو پوری نہ ہو رہی ہو، تو اسے چاہیے کہ اولیاء اللہ کے اس مجرب وظیفے کو اختیار کرے، آدھی رات کو ننگے سر رب کی بارگاہ میں فقط 41 بار یاسین پڑھے. اللہ تعالیٰ اس اسم اعظم کی برکت سے اس کی ہر مراد کو پورا فرمائے گا. آدھی رات ننگے سر ہو کر 41 بار یاسین پڑھنا ہے. یہی فقط یاسین، پوری سورہ نہیں برس کر رہا. اس کو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مراد کو پورا فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے حد شکریہ.